السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوشحال ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سے کیپری کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں۔ جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، سٹیچنگ میں کیپری کے جو ڈیزائنز ہیں ان کے تمام کلیکشن آپ آج کی میری اس ویڈیو میں دیکھیں گے۔ جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو ایزیلی ان ڈیزائنس کو خود سے کاپی کر سکتے ہیں، خود سے اسٹچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے ڈریسز کو خود سے اسٹچ کرنا جانتے ہیں تو آپ کے لیے بہت ہی آسان ہے، اور آپ اپنے ڈریسز کو، اپنی کیپریز کو ایزیلی ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ یہاں اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، کٹ کے ساتھ کرس کراس ڈیزائن ہے اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ کی گئی ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ تو اگر آپ نے میری ویڈیوز کو ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو لائک کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کی اسکرین پر ہو، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت خوبصورت ڈیزائننگ ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گی۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا بغیر اسکپ کیے، تاکہ لیٹسٹ آئیڈیاز کیپریز کے ڈیزائن کے، اسٹچنگ ڈیزائن کے بغیر مسنگ کے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اگر آپ میری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کر کے بتایا کریں ہماری ویڈیو سے ریلیٹ آئیڈیاز اگر آپ کو شیئر کرنے ہوں، اگر بہتری ہم اپنے ویڈیوز میں کس طریقے سے بہتری لائیں آپ وہ بھی آئیڈیاز شیئر کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں تمام آئیڈیاز آپ کو بہت پسند آتے ہوں گے۔ یہاں پہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، کٹ کے ساتھ بہت ہی خوبصورت کیپری کا ڈیزائن ہے، اور یہاں پر بہت خوبصورت سٹیچنگ ڈیزائن ہے، پائپنگ کے ساتھ انہوں نے ڈوری لگا کر اور بہت خوبصورت سی ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ یہاں پر بھی کیپری کی جو سائڈ پہ ٹو لائنز ہیں وہ بھی ڈوری سے بنائی گئی ہیں، انشاءاللہ آپ کو تمام ڈیزائنز بہت پسند آئیں گے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، اپنے فرینڈ سرکل میں ضرور شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔